चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की तकरीर के कुछ हिस्से आपने सुने और उसके जवाब में वफाकी वजीर खजाना असद उमर का रद्द अमल भी आपने देखा। इनके इस बयान के जिसमें उन्होंने कहा कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी जरदारी का नाम अपने नाम के साथ लगाना पसंद नहीं करते, इस बयान को तनकीद का सामना है। असद उमर का नाम एक पढ़े लिखे और सुलझे हुए सियासतदान के तौर पर लिया जाता है, लेकिन इस किस्म के बयान पे वो हम देखते रहे कि पहले भी वो इस किस्म के बयान दे चुके हैं जो कि उनकी तबीयत और ओहदे के बरअक्स हैं। चुनाचे इस मामले पर हम गुफ्तगू करेंगे अपने पैनल से और सबसे पहले हम इरशाद भट्टी साहब की तरफ जाएंगे। इरशाद भट्टी साहब, असद उमर साहब के मुताबिक बिलावल भुट्टो मुल्क दुश्मन बयानियां पेश कर रहे थे पार्लियामेंट के फ्लोर पर, वालिद का नाम इस्तेमाल नहीं करते। आपके ख्याल में क्या वजह पेश आ रही है कि वजीर खजाना को इस तरह का बयान देना पड़ रहा है पार्लियामेंट के फ्लोर पर? देखिए, जवाब इसका ये है कि सतही सियासत है ये जो कुछ भी है। मुझे याद है कि जब इमरान खान साहब की तीसरी शादी हुई तो बहुत सारे शेर जवान ऐसे थे जो तरह तरह के जुमले कस रहे थे, जुगते मार रहे थे, ठट्ठा मजाक उड़ा रहे थे। तब बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज़ दोनों से ये सवाल हुआ तो दोनों ने कहा कि ये इमरान खान की ज़ाती ज़िंदगी है, हम इस पर कुछ नहीं कहेंगे। और मुझे नहीं याद पड़ता कि बिलावल भुट्टो ने कभी किसी की ज़ात पर हमला किया हो ज़ाती तौर पर। उनकी सियासत में बड़ी गैर मोहतात गुफ्तगू है और वो करते रहते हैं जो उनकी, लेकिन ज़ाती तौर पे उन्होंने कभी नहीं कहा। मुझे याद पड़ता है कि जरदारी साहब ने ज़रूर कहा था एक मरतबा कि इमरान खान की पार्टी में तो ख़वातीन भी महफूज नहीं हैं, जो मुझे उनसे भी तवक्को नहीं थी। जहाँ तक असद उमर साहब की बात है, बहसीयत इंसान पढ़े लिखे आदमी हैं, वज़ादार आदमी हैं, सुलझे हुए आदमी हैं, इन्हें इस तरह की गुफ्तगू ज़ेब नहीं देती, इन्हें इस तरह की गुफ्तगू करनी नहीं चाहिए। बल्कि और मैं कम अज़ कम इनसे ये तवक्को नहीं करता, बल्कि मैं हो सके तो ये पार्ट है। बाकी ठीक है, बिलावल भुट्टो ने जो तनकीद की वो भी ठीक है, जो उन्होंने असद उमर ने जवाबन कहा कि अंग्रेज़ी में क्यों कर रहे हैं, कराची का हाल देख रहे हैं, लियारी का, वो ठीक है। लेकिन ये जो जरदारी और भुट्टो वाला है, मेरा ख्याल है कि उनको इस पे बिलावल से माजरत कर लेनी चाहिए। बाकी बदकिस्मती की बात है कि पिछले 8-10 सालों से में जो हम असम्बली में देख रहे हैं और सुन रहे हैं, वो बड़ी बदकिस्मती की बात है। शेख रशीद साहब की वो बिल्लो रानी, ख्वाजा आसफ साहब की ट्रैक्टर ट्राली, जवेद लतीफ़ साहब और मुराद सईद की शोला बयानियाँ, मुशाहिदुल्लाह और फवाद चौधरी साहब की गुफ्तगू, जू मानी फ़िक्रे, जू मानी इशारे और बहुत कुछ। यही वजह है कि आज असम्बली की कार्रवाइयां मजाक बनी हुई हैं और फिर ये लोग कहते हैं हमें बार बार के पार्लियामेंट की इज्जत करें। भाई सबसे पहले पार्लियामेंटेरियन पार्लियामेंट कर रही है पीटीआई बयानात की हद तक। सबसे पहले तो जी बिल्कुल रवायती नहीं, सतही सियासत है ये जो रवायती तो छोड़ देना, मांगनी चाहिए। आगे बढ़ेंगे, ठीक, उनको माजरत करनी चाहिए। और दूसरी बात है मांग लेनी चाहिए न्यायी साहब। नहीं माफी नहीं, फिर सुन लीजिए एक मिनट, प्लीज माफी और माजरत में बड़ा फर्क होता है, माजरत करनी चाहिए। दूसरी बात ये है कि ये आखिरी जुमला मैं कहना चाहता हूं कि ये जो हमें भाषण देते हैं, दर्स देते हैं कि आप पार्लियामेंट की इज्जत करें, भाई सबसे पहले पार्लियामेंट की पार्लियामेंटेरियन और आप लोग इज्जत करेंगे, इज्जत करवाएंगे तो हम भी करेंगे। ठीक है, हफीजुर रहमान साहब, माफ़ी और माजरत में अगर कोई फ़र्क आपको मालूम है तो हमें भी बताइएगा। दूसरा ये कि अभी 2 दिन पहले फ़याज़ुल हसन चौहान साहब को गैर जिम्मेदाराना बयान पर पार्टी ओहदे से मुस्ताफ़ी होना पड़ा, जिस पर इस एक्शन पर पीटीआई को पजीराई मिली। अब उसके 2 दिन बाद ही वफाकी वज़ीर ख़जाना असम्बली के फ्लोर पर इस तरह की बात कर रहे हैं, तो लगता है कुछ सीखा नहीं वज़रा ने। आपने मेरा पहला फ़िक्रा चुरा लिया, क्योंकि मेरी अभी गुफ्तगू का आगाज़ मैंने यही ज़हन में सोच रखा था कि फ़याज़ुल हसन चौहान की मिसाल सामने रखूँगा कि उससे भी इन्होंने सबक नहीं सीखा। असल में ये लोग जिस स्कूल ऑफ थॉट, जिस फ़िक़्ह, जिस कबीला, जिस ग्रोह से ताल्लुक़ रखते हैं, वहाँ पे गाली देना और लोगों के साथ लड़ना जो है वो एक रहनुमा असूल के तौर पे बड़ा जमा है। सुना नहीं है आपने कि वो नईमुल हक साहब ने फरमाया था कि इमरान खान साहब इंडिया के खिलाफ जंग की हालत में, पाकिस्तान हालत जंग में है, सारी अपोजिशन जो है दीदा दिल फर्शे राह फरेफ्ता बिल्कुल जुड़ चुकी है। और ऐसा लगता था कि जैसे यहाँ पे इख्तलाफ नाम की कोई चीज़ नहीं थी। जब वो फौज की ब्रीफिंग में गए जहाँ पे सिपह सलार पाकिस्तान का, जो कि उस वक़्त हालत जंग में है,
وہ آ کے اور وہ بریفنگ دے رہے ہیں اور ہر طرف سے دشمن سمندر میں آسمانوں پہ اور بارڈرز کے اوپر خشکی بارڈر پہ منڈلا رہا ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ ہمارے عمران خان جاتے ہمارے ورکرز ناراض ہوتے ہیں, ان تک یہ پیغام اچھا نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کو سمائل سے دیکھیں. چنانچہ جنگ کے دنوں میں بھی ان کے پاس اتنی اخلاقی جرت نہیں تھی کہ اپوزیشن کو جا کے شکریہ ادا کرتے, ہاتھ ملاتے. پذیرائی تو نہیں کی ہوئی تھی, نوبل پرائز کے لیے تو انہی کا نام دیا جا رہا ہے کہ کہا ہے صاحب شہباز شریف کا دے دیں, کہا ہے نواز شریف صاحب کا دے دیں. انہوں نے بھی کارگل کے وقت میں بہت بڑی کیٹاسٹروفی کو اوائڈ کرایا تھا, آیا ان کا نام بھی آج لے لیا جائے, کسی نے نہیں کہا تھا. سینی کی پذیرائی تھی. دوسرا مجھے اسد عمر صاحب کا افسوس ہے, جس خانوادے سے ان کا تعلق ہے, جو مہذب جو گھر ہے, ان کے بھائی ہیں زبیر عمر صاحب ہیں, دوسرے بھائی ہیں, انتہائی مہذب لوگ ہیں, ان سے یہ بات کی توقع, انگریزی کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. اچھا دو فکرے اور فری لے لے, انگریزی کا مذاق, اسی انگریزی کے اوپر کہتے تھے ہم سپریم کورٹ کا ڈیسیژن پڑھ کے ترجمہ کر دیں, آپ کو انگریزی نہیں آتی. آج انگریزی سننی پڑی ہے سوانے روح. اگر کسی نے اپنا نام رکھا ہے بلاول بھٹو زرداری, کون کہتا ہے اسے کہا مجھے نہ کہا جائے؟ اب کیوں جھوٹ بولتے ہو کہ وہ کہتے ہیں, وہ تو اسے کو نام ہی بلاول بھٹو زرداری ہے. آپ چاہے اسے بلاول زرداری کہیں, چاہے بلاول کہیں, چاہے بلاول بھٹو کہیں. یہ آخری بات, بلاول بھٹو کی کل کی تقریر پارلیمان کی تاریخ میں, نہیں مجھے کمپلیمنٹ کرنے دیں اسی بہانے, کہ بلاول بھٹو کی کل کی تاریخ پاکستان کی پارلیمان کی تاریخ کی ایک درخشاں تقریر تھی, بڑی منظم تھی, بڑی, اور اس میں ان کے بارے میں کچھ نہیں کہا گیا تھا. اوورآل پوری پاکستان کی پالیسیز کے بارے میں, حالات کے بارے میں, اپنی کمزوریوں کے بارے میں, اپنی مضبوطیوں کے بارے میں انہوں نے انتہائی مؤثر طریقے سے بتایا. لیکن ان کو کہا گیا کہ گالیاں دو گے تو رفتیں پاؤ گے, اگر گالیاں نہیں دو گے مخالفین کو تحریک انصاف والوں تو تمہاری تحریک انصاف میں عزت نہیں ہے. یہاں گالیاں دینے والوں نے رفتیں پی ٹی آئی میں وزیر اس طرح کے بیان دے رہے ہیں. شہزاد اقبال صاحب کی طرف جائیں گے. ویسے بائی دا وے نیائی صاحب سے آپ بات کر رہے تھے, نام کے اوپر اگر ہم بات کریں تو عمران خان صاحب کو بھی ٹونٹ کرنے کے لیے ان کے نام کے ساتھ نیازی لگایا جاتا ہے, جو کہ وہ لکھتے نہیں ہیں یا کہتے نہیں ہیں اپنے آپ کو. شہزاد صاحب آفیشیل کہا مجھے نہ کہا کریں. یہ بات نہ کریں, شہزاد اقبال صاحب دکھی ہو جائیں گے. جی شہزاد اقبال صاحب یہ نقطہ کہہ دیا, کیونکہ میں یہ اس پر آنے والا تھا. یہ بالکل سکول لیول کی لڑائیاں نہیں ہوتی ایک دوسرے کو نام سے بلانے کی, اس طرح کی بات ہے. بلاول زرداری صاحب بھی کہہ دیں تب بھی کوئی فرق نہیں پڑتا, اور یہ ٹھیک آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا, بہت سارے لوگ لیکن وزیر خزانہ کا کہنا شہزاد صاحب ہے, اور عمران نیازی بولنے میں, عمران نیازی کا بھی نام لینے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن وہ ایک ٹونٹ کے طور پہ استعمال کرتے ہیں, طنز کے طور پہ استعمال کرتے ہیں, پتہ نہیں کیوں. تو بالکل سکول لیول کی لڑائی ہے. میری نظر میں یہ جملہ زیادہ جو ہے وہ غلط تھا اسد عمر صاحب کی جانب سے, جس میں انہوں نے کہا کہ اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے تقریر آپ کر رہے تھے انگریزی میں. میرے خیال سے اب یہ میچورٹی لیول تو آ جانا چاہیے. عمران خان کو یہودی سازش کا اور اسرائیلی لابی کا تانا بہت مرتبہ مل چکا ہے, تو اسد عمر صاحب کو بھی احساس ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو یہ جملہ کہنا کہ اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے آپ یہ تقریر کر رہے ہیں, یہ میرے خیال سے زیادہ غیر ضروری تھا. عمران خان پہ سلیکٹڈ وزیر اعظم ہونے کا الزام لگاتی ہے اپوزیشن, تو میرے خیال سے یہ احساس ہونا چاہیے کہ اس قسم کی باتیں کرنا ضروری نہیں ہے. یہ میرے خیال سے زیادہ تکلیف دہ تھا ان کا جملہ. لیکن اس میں افسا یہ نہیں کہنے کی ضرورت ہے کہ اسد عمر صاحب ایک پڑھے لکھے شخص ہیں. سیاستدان کو جب سیاست کرنی ہوتی ہے, پوائنٹ سکورنگ کرنا ہوتا ہے, وہ کچھ بھی کر لیتا ہے. بلاول صاحب بھی پڑھے لکھے ہیں نا, لیکن یہ مودی کا یار پورے کشمیر کے الیکشنز میں بلاول صاحب نے استعمال کیا تھا نا, مودی کے یار کو ایک دھکا اور دو. آج جو ہے عمران خان صاحب کو یہ تانا نہیں ملتا, لیکن نواز شریف صاحب کو یہ تانا دیا تھا بلاول بھٹو صاحب نے. تو اس میں پڑھے لکھے ہونے کا کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا. وجہ یہ ہو سکتی ہے کیونکہ جیسے ابھی نیازی صاحب نے کہا, کل پالیسی لیول کی کچھ چیزیں پوائنٹ آؤٹ کی ہیں بلاول صاحب نے, اس پہ تنقید کی ہے. ان کا نقطہ نظر مختلف ہو سکتا ہے. مثال کے طور پر انہوں نے کہا کہ او آئی سی میں جانا چاہیے تھا, حکومت سمجھتی ہے نہیں جانا چاہیے تھا. انہوں نے تنقید کی آپ نے ابھی نندن کو بہت جلدی رہا کر دیا, ڈیمانڈ آتی انڈیا کی طرف سے پھر رہا کرتے زیادہ بہتر ہوتا. تو میرے خیال سے بلاول صاحب کی جو تنقید تھی زیادہ تر پالیسی لیول کی تھی. ہاں, نوبل پیس پرائز پہ انہوں نے طنز کیا تھا پاکستان تحریک انصاف پر, اس کے علاوہ کوئی پرسنل تنقید نہیں تھی. تو مجھے نہیں پتا کہ کیوں اسد عمر صاحب نے کل جو ہے پرسنلائز تنقید کی, بلاول صاحب پہ نہیں کرتے زیادہ اچھا تھا. جی ٹھیک ہے. بابر صاحب, جو سوالات اٹھا رہے تھے بلاول بھٹو, اپوزیشن کا حق ہوتا ہے اگر وہ پالیسی لیول کے سوالات بھی اٹھا رہے تھے, تو آپ کے خیال میں, ہم آپ سے کچھ دن پہلے ہی بھارت میں یہ رویہ اپنایا جا رہا تھا کہ جو سوال آپ کے خلاف اٹھائے اس کو غدار قرار دے دیا جاتا تھا. ہم تو تعریف کر رہے تھے کہ یہاں پر یہ نہیں ہوتا, نظر تو نہیں لگ گئی. دیکھیے ڈومیسٹک پالیٹکس بڑی عجیب سی چیز ہے.
آپ انٹرنیشنل پالیٹکس میں پھر تھوڑی بہت میچورٹی دکھا دیتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں جی آل پالیٹکس از لوکل. انفارچونیٹلی ہمارے ریئیکشنز، ہم نے اپنے آپ کو بڑی شاباشیں دی ایک ہفتے، لیکن وہ ابھی تک میچور نہیں ہوئے ہیں. سو ریس ٹو دا باٹم ہوتی ہے، جب ہمیں کسی کی کوئی بات نہیں پسند آتی تو پھر وہیں پہ پیشنس جو ہے وہ 20-30 سیکنڈ تک رہتی ہے، اور اس کے بعد پھر ہم اسی لیول پہ آ جاتے ہیں، جو بڑی انفارچونیٹ بات ہے. میں پرسنلی اسد عمر صاحب کو آئی ہولڈ ہم ان ہائی ریگارڈ، لیکن بڑا مجھے افسوس ہوا کیونکہ کوئی طریقہ نہیں ہے اسے جسٹیفائی کرنے کا. ایک ایسپیکٹ تو ظاہر ہے اس کا جو بھی جس پہ پہلے بات کی ہمارے دوستوں نے، دوسرا ایک بڑا مسوجنی کا اس میں ایسپیکٹ ہے. دیکھیے یہ کیوں سوال ہے کہ آپ باپ کے نام کے بجائے اگر ماں کا نام لگاتے ہیں تو آپ کسی بات پہ شرمندہ ہیں؟ یہ کس لیول کی کانورسیشن ہے اور یہ کس طرح کی سوچ ہے؟ کیوں کوئی ماں کا نام نہیں لگا سکتا؟ اور ہمیں پتہ ہے کہ یہ جس وقت انہوں نے بچوں نے اپنے نام تبدیل کیے تھے، وہ بے نظیر بھٹو کو جب قتل کیا گیا اس کے بعد انہوں نے اپنے نام تبدیل کیے تھے اپنی ماں کے ساتھ. تو یہ تو وہ باتیں نا جو ہمیں پتہ ہیں. سو ایک آپ کو ایک لیول آف مسوجنی چاہیے یہ بات کرنے کے لیے کہ ماں کا نام ساتھ لگایا ہوا ہے، ٹو پروجیکٹ ان اے سوسائٹی جو بڑی میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی ہے. دوسری آپ کو بالکل لیک آف ایمپتھی چاہیے اس طرح کی بات کرنے کے لیے کہ آپ کو پتہ ہے ایک بیک گراؤنڈ ہے جس کے اندر ایک فیملی نے اپنے ناموں کے ساتھ ایک ہائیفنیٹڈ نام ایڈ کیا اور اسے آپ اس کے اوپر مذاق اڑا رہے ہیں. تو انفارچونیٹلی ایک اسد عمر صاحب کی انہوں نے پرسنالٹی کا ایک ایسپیکٹ ایکسپوز کیا ہے جو میں بالکل ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا. آئی ہوپ کہ یہ غلطی ہوئی ہو ان سے اور وہ اس غلطی کو ایڈمٹ کریں. غلطی ایڈمٹ کرنے میں ہی بڑائی ہوتی ہے. ان کی شخصیت کا ایک پہلو اس سے ایکسپوز ہوا ہے. جو باتیں انہوں نے کہی ہیں یہ افسوس کی بات ہے. آپ کے خیال میں مظہر عباس صاحب، اسد عمر صاحب کی اپنی وزارت کے حوالے سے بھی بہت مشکلات کا وہ شکار ہیں جس کی اتنی اچھی پرفارمنس ابھی تک نہیں رہی، تو آپ کے خیال میں وہ افورڈ کر سکتے ہیں اپنا یہ رویہ جو وہ اب اپنا رہے ہیں؟ دیکھیے دو چیزیں تھیں، معاف کیجیے گا، دو چیزیں تھیں. ایک تو یہ کہ اگر بلاول بھٹو نے انگریزی میں تقریر کی تو اس کے بعد شاہ محمود نے کیا اردو میں تقریر کی تھی؟ تو اگر بلاول بھٹو کی تقریر کی انگریزی میں کرنے پر اعتراض تھا تو اچھا ہوتا کہ اسی روانی میں اسد عمر صاحب شاہ محمود کے حوالے سے بھی بات کرتے، یا وہ شاہ محمود پہ تنقید کرنا چاہ رہے تھے انڈائریکٹلی، مجھے نہیں پتا. لیکن جو انہوں نے اس حوالے سے بات کی، جو بلاول کے نام کے حوالے سے بات کی، وہ واقعی جس طرح باقی لوگوں نے بھی کہا کہ میں بھی ان کی فیملی کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں. میرا خیال ہے اسد عمر اس وقت کیا ان کی ذہنی کیفیت تھی مجھے نہیں پتا، لیکن وہ بہت ہی سلجھے ہوئے آدمی ہیں. اور میرا خیال ہے جس طرح بھٹی صاحب نے کہا بہت اچھا ہو کہ وہ آئندہ سیشن میں کھڑے ہو کے اس بات پہ معذرت کر لیں اس پرٹیکولر جملے پہ. دوسری بات ایک ضرور اسد عمر صاحب سے درخواست ہے کہ جس کو وہ شیر کا بچہ کہہ رہے تھے اس کے ذرا حال پوچھ لیں جا کے کہ کراچی میں اس کے ساتھ کیا ٹریٹمنٹ پی ٹی آئی کرتی ہے. اور وہ اس لیے کہ وہ اس کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، شکور شاہد کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں، آج سے نہیں جانتا ہوں، بہت پرانا جانتا ہوں. تو اس سے اسد عمر صاحب نے پارلیمنٹ میں تو اسے شیر کا بچہ کہا، لیکن اس شیر کے بچے سے جا کے اس کی کنسرنز بھی پوچھ لیں، وہ جس پریشانی میں اس کا بھی معلوم کر لیں، اور پارٹی اس کو کس حد تک ادھر سپورٹ کر رہی ہے یہ بھی معلوم کر لیں، اور اگر ہو سکے تو وزیر اعظم سے اس کی ملاقات بھی کروا دیں. شیروں پہ تو ویسے ہی برائی آئی ہوئی ہے. بالکل درست ماہر صاحب، بالکل درست ماہر صاحب. یہ آگے چلیں گے ریما کی طرف. ریما، اب سے کچھ دن پہلے پاک بھارت جو کشیدگی تھی اس میں ایک بڑا ملک اپوزیشن کا ایک بہتر کردار رہا جس کو اپریشیٹ بھی کیا گیا شاہ محمود قریشی صاحب کی طرف سے بھی. اس کے بعد اس طرح کے الزامات لگانا محض ایک پوائنٹ آؤٹ کرنے پر کچھ بلاول بھٹو پر آپ کے خیال میں مناسب بات ہے؟ زیب دیتا ہے وزیر خزانہ کو؟ جی شکریہ آپ صاحب، بالکل نہیں دیتا. میرا نہیں خیال ایک فارمل ایجوکیشن کا تہذیب سے کچھ زیادہ تعلق ہوتا ہے، اور ایجوکیشن میرے لیے تو کچھ سرپرائز کی بات نہیں تھی کیونکہ شاید میں پرسنلی نہیں جانتی اسد عمر صاحب کو،
लेकिन अक्सर मेरा ख्याल है पीटीआई में इस तरह देखा गया है कि एक इस तरह का बहुत ही एग्रेसिव और पर्सनलाइज्ड स्टांस लिया जाता है ऑपोजिशन लीडर्स की तरफ, और तासुर ये है कि इमरान खान साहब इसको पसंद करते हैं, इसको रिवॉर्ड करते हैं। तो शायद अगर कोई वजीर डाउन हो अपनी परफॉर्मेंस की वजह से, एक तरह से वो इसी स्ट्रैटेजी को अपनाते हैं कि शायद इमरान खान साहब को ये बात पसंद आ जाए। ये तासुर है, आई होप इमरान खान साहब इसको करेक्ट कर सकें अगर ये गलत तासुर है तो। दूसरी बात ये है कि मैंने नोटिस किया है सब पार्टीज ही टू एन एक्सटेंट, लेकिन पीटीआई बहुत जल्दी ट्रिगर हो जाती है। अगर आपकी पॉलिसी पे किसी ने कुछ सवालात उठाए हैं तो पूरे मुल्क के लिए बेहतर है आप उसका पॉलिसी लेवल पे ही जवाब दो। ये तो बहुत अपॉर्चुनिटी लॉस्ट होती है कि एक अच्छी बहस हो जिसमें 2-3 मुख्तलिफ पॉइंट्स ऑफ व्यू सामने आ रहे हो, आप उनका एक इंटेलेक्चुअली जवाब दो, स्ट्रेटिजिकली जवाब दो, लेकिन इसको पर्सनलाइज कर देना, बिल्कुल पेटी कर देना, ये पूरे मुल्क के लिए एक बहुत मेरा ख्याल है एक लॉस्ट अपॉर्चुनिटी थी। पिछले हफ्ते में हम बहुत सीरियस इशू सामने आए, शायद मुख्तलिफ तरह से हैंडल किए जा सकते थे, तो इस पे एक पॉलिसी बहस, पार्लियामेंट इसी का तो एक फोरम है जिसपे इस पे बहस हो सके, लेकिन इसको सेंसिटिव हो जाना, अपनी अना का मसला बना लेना, ये बहुत अनफॉर्चुनेट बात है। और तीसरी बात जो बाबर साहब ने भी की, मैं उसको बहुत स्ट्रांगली सेकंड करूंगी कि हमारी सियासत में मिसोजिनी बहुत ही इस पे थोड़ा सा अब मेरा ख्याल है पार्टी लीडरशिप की तरफ से कंट्रोल करने की ज़रूरत है। मरियम नवाज को भी अक्सर कहा जाता है कि उन्होंने अपने वालिद का नाम क्यों लगाया, अपने हस्बैंड का नाम उन्होंने क्यों ख़त्म किया नाम के साथ से। बिलावल भुट्टो के लिए भी बिल्कुल जैसे बाबर साहब ने कहा, प्रेज्ड इट रियली वेल, कि फ़ख्र की बात है अपनी माँ के साथ अपने नाम को जोड़ना, और उसका एक पूरा कॉन्टेक्स्ट है। आप किस तरह इसको एक तरह से एक एम्बैरसमेंट का बेसिस बना सकते हो। तो ये सब बातें हैं, और उम्मीद है कि इमरान खान साहब की तरफ से नोटिस लिया जाएगा, और ये बात कि वो ये रिवॉर्ड करते हैं इस तरह का बिहेवियर, उसको मेरा ख्याल है ख़त्म करने की ज़रूरत है। उसको खत्म करने की जरूरत है। उस तरफ एक इशारा भी किया अभी फयाजुल हसन चौहान साहब के से जो इस्तीफा लिया गया, तो देखते हैं इस पे वो क्या करते हैं। जी बेनज़ीर के साथ भी यही हुआ था। 1988 में बाकायदा अखबारों को हदायत थी कि बेनज़ीर ज़रदारी लिखा करें, बेनज़ीर भुट्टो ना लिखा करें, ये पूरी कैंपेन थी। आप अच्छा, आप पॉइंट आउट करें कि पहले भी होता है, बाकायदा गवाही दी, बिलावल की वालिदा के साथ भी सेम ये पेश आ चुका है। मज़र क्यों ज़रदारी की बजाय भुट्टो को यूज़ करते बेनज़ीर, वही बात। जी मज़र साहब, मज़र साहब देखिए, एक मैं आपको बताऊं, मेरे ख्याल में मजमूई तौर पे अगर देखें तो हमारे यहाँ सियासतदान जो हैं उनका एक बड़ा प्रॉब्लम ये है कि अल्फाज का चुनाव, जब वो उसमें क्या उनकी वैकेबलरी का मसला है या किस चीज़ का मसला है, अक्सर देखें शायद उनके वो माने नहीं होते। बहुत से लोग, मैं सिर्फ इस पर्टिकुलर उसकी बात नहीं कर रहा, कि बात करते करते वो जो अल्फाज का चुनाव है उनका, वो जब अदा कर रहे होते हैं तो उन्हें अंदाज़ा नहीं होता कि वो जो अल्फाज अदा कर रहे हैं उसके माने क्या हैं, और वो अदा हो जाते हैं अल्फाज, जिसमें बाद में माजरत करनी पड़ती है। अगर आप हिस्ट्री निकालें तो बड़ी माजरत हैं। अच्छा, जिस तरह अभी न्याजी साहब कह रहे थे कि मियाँ साहब का भी ये मसला था कि जब मियाँ साहब प्राइम मिनिस्टर बने थे तो ये हिदायत थी कि मियाँ नवाज शरीफ ना लिखा जाए, मोहम्मद नवाज शरीफ लिखा जाए। ठीक ठीक, ये पहले से मसाइल आते रहे हैं, लेकिन इस तरह की बात करना हमारे लिए ज़रूर एक तशवीश की बात थी असद उमर साहब की तरफ से, जो उन्होंने कहा, और इसके ऊपर यही बात निकलती है कि उनको बिलावल भुट्टो से माजरत चाहिए। पार्लियामेंट के फोरम को हेल्दी डिबेट के लिए ही इस्तेमाल करना चाहिए।